یہاں پر ایک اہم خبر اپنے ناظرین کو بتاتے چلے کہ مٹھی میں محکمہ صحت نے تحصیل ننگر پارکر کے افراد میں 70 افراد میں ہیپاٹائٹس کی تصدیق کر دی ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات لیں گے اپنے نمائندے لیاقت سے۔ جی لیاقت، آپ کے پاس مزید کیا اطلاعات ہیں؟ جی کرن، سر پارکر کے تحصیل ننگر پارکر کے گاؤں چوچا میں ہیپاٹائٹس پھیل گئی ہے، 70 سے زائد